ریپبلکن پارٹی کی طرف سے صدارتی نامزدگی حاصل کرنے کی دوڑ میں شامل سابق سپیکر نیوٹ گنگرچ کو پارٹی کے لیے خدمات کے پیش نظر کئی لوگ بہترین امیدوار تصور کر سکتے ہیں، لیکن ورجینیا میں نامکمل کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے باعث وہ اپنی آبائی ریاست ورجینیا میں پرائمری نہیں لڑ پائیں گے، جبکہ ان کو اپنی پارٹی کی نامزدگی حاصل کرنے میں کچھ مزید رکاوٹوں کا بھی سامنا ہے۔ یہ رکاوٹیں کیا ہیں، بتا رہی ہیں آمنہ خان۔ نیوٹ گنگرچ گزشتہ کچھ دہائیوں سے امریکہ کے مقبول ترین ریپبلکن سیاستدانوں میں شمار ہوتے ہیں، اور اب 68 سال کی عمر میں وہ ایک زیادہ اونچا عہدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ گنگرچ کے مطابق صدر اوباما کو انتخابات میں شکست دینے کے لیے بہترین ریپبلکن امیدوار وہی ہیں۔ صدر اوباما اپنے بنیاد پرست نظریوں اور برے ریکارڈ کے باعث اپنا دفاع نہیں کر پائیں گے۔ گنگرچ امریکہ کے سیاسی منظر نامے میں اس وقت نمودار ہوئے تھے جب 1994 میں ان کی کوششوں کی وجہ سے ریپبلکن پارٹی امریکی کانگریس کے انتخابات میں ڈیموکریٹک پارٹی کو ہرانے میں کامیاب رہی تھی۔ اپنی خدمات کی وجہ سے گنگرچ امریکی ایوان نمائندگان کے سپیکر منتخب کیے گئے تھے۔ سیاسی تجزیہ کار جان فورٹیے: ان کا جوش اور ان کی انقلابی سوچ ان کی سب سے بڑی طاقت ہے، لیکن بعض لوگوں کو فکر ہے کہ انہی خصوصیات کی وجہ سے گنگرچ شاید ایک طویل انتخابی مہم نہ چلا پائیں۔ اپنی انتخابی مہم کی ابتدا میں ہی گنگرچ کو اپنے رہن سہن سے متعلق بہت سے سوالوں کا سامنا تھا، جس میں ان کے پرائیویٹ جہاز کے سفر پر کروڑوں ڈالر کے اخراجات بھی شامل تھے۔ اس کے علاوہ واشنگٹن کے قریب ہی ان کا ایک بہت بڑا مکان بھی ہے۔ انتخابی مہم کے دوران یونان میں ان کے ایک بحری سفر کرنے پر گنگرچ کی ٹیم میں شامل بیشتر سینئر اہلکاروں نے استعفیٰ دے دیا تھا اور ان کی مہم قرضوں کا شکار ہو گئی تھی۔ امریکن یونیورسٹی کے پروفیسر ایلن زکمن: گنگرچ غیر متوقع حرکات اور خیالات کے ماہر ہیں، لیکن وہ ایک بہت خراب سیاسی آرگنائزر ہیں اور ان کے پاس اپنی مہم کے لیے کوئی پیسے نہیں۔ اس کے علاوہ انہیں اپنی زندگی کے کچھ ذاتی واقعات کے بارے میں بھی سوالوں کا سامنا رہا ہے۔ میں نے بہت مرتبہ اپنی غلطیوں کا اعتراف کیا ہے، میں نے خدا سے معافی بھی مانگی ہے اور مجھے مفاہمت کے راستے بھی ڈھونڈنے پڑے ہیں۔ دسمبر کے آغاز میں گنگرچ رائے عامہ کے جائزوں میں آگے آگے تھے، لیکن گزشتہ کچھ دنوں میں ان کے حریفوں سے اشتہاروں کی پچھاڑ کے بعد گنگرچ کی مقبولیت وہ نہیں رہی جو پہلے تھی، لیکن اس کے باوجود گنگرچ نے اپنے موقف پر ڈٹے رہنے کا عہد کیا ہے۔ امریکہ ایک مشکل اور اہم دور سے گزر رہا ہے، ہم مسائل کا حل چاہتے ہیں اور ہمیں اس کا حق ہے۔ دوسرے لوگ حملے کرنے پر زیادہ اور ملک کو ترقی کی راہ پر لانے پر کم توجہ دے رہے ہیں۔ ریپبلکن ووٹروں نے ابھی تک کسی ایک امیدوار کی نشاندہی نہیں کی ہے جسے وہ لازمی ووٹ دینا چاہیں گے، اور ریاست آئیوا میں پہلے مقابلے سے قبل ٹی وی چینل سی بی ایس نیوز کے کیے گئے رائے عامہ کے ایک جائزے میں شامل افراد میں سے تقریباً 67% کا کہنا ہے کہ وہ امیدواروں کے بارے میں اپنا فیصلہ بدلنے کو تیار ہوں گے۔ میردت بیول کے ساتھ آمنہ خان، اردو وی او اے۔